अस्सलाम वालेकुम। ज़हीर अहमद अब्बासी ऑफिशियल से आप सबको खुश आमदीद। और इस वक्त मैं मौजूद हूँ, मेरा नाम है फ़ारूक अब्बासी और इस टाइम मैं मौजूद हूँ बन कोटल, जिसको बन दीवान भी कहा जाता है। और बड़े ज़बरदस्त मंज़र में खूबसूरत ग्रीनरी, तिरडों की आवाज़ आपको आ रही होगी, खूबसूरत दरख्त। और मेरे साथ मौजूद हैं वन एंड ओनली ज़हीर चाचू एंड कासिम अब्बासी। जी ज़हीर चाचू, क्या कर रहे हैं आज अभी तक? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहाड़ी ज़ुबान सानी पहचान मरी थी तुसा नुमाइंदा ज़हीर अहमद अब्बासी। क्या अल्लाह ने शान फिरना और फरह भाई ने दावत, कासिम अब्बासी ने दावत के ज़हीर चाचू ने ब्याह कराई, तो उसके बाद पूछा पा लिया नया आज मुलाकात हंसता है। फिर मतलब मैं हजी आज फिर मुलाकात करने खाना शाना खादा तरह और मड़े ठीक एक महीने में तुम की देखने उस वक्त दरबार आलिया मोड़ा शरीफ। फरह भाई अपना कैमरा जूम करें। दरबार आलिया मोड़ा शरीफ ना सालाना बड़ा उर्स वो आज इख्तिताम पजीर हुआ। बड़े तादाद ज़ायरीन ने माशाल्लाह और दुआ और मुल्क ने सलामती अस्ता दुआ तो बाद इख्तिताम उर्स ने तकरीबात ना मैं तकरीबन 13 किलोमीटर ने फासले पर सामने खलता हुआ, चूँकि उसे बहुत शोर शराबा गर्द गुबार ये वो साथ आसा फिर बंद दीवान इस खूबसूरत जगह ना मैं अपने हमेशा में आहरन से के पहाड़ी ज़ुबान रिपोर्टर अपने साइम अब्बासी कासिम अब्बासी की अक्सा के बंद दीवान इस खूबसूरती ने बारे तो अपने ख्यालात ना इजहार। अस्सलामुअलैकुम जी। पहाड़ी ज़ुबान असनी पहचान ने तमाम व्यूवर्स जेडे दुनिया भर में असा की देखने पे उन्हें की सलाम आखसा। और बड़े अरसे तो बाद आज फिर ज़हीर साहब और आसा माशाल्लाह तय फ़रक भाई मैं और ज़हीर साहब एक बार फिर इकट्ठे हुए और आसा सोचा कि क्यों ना जो साड़ी पहाड़ी ज़ुबान ने जो व्यूवर्स है उन्हें की हमेशा आसानी या कोशिश रही कि मरी नहीं बल्कि पाकिस्तान बाहर नहीं खूबसूरती उन्हें की दसी गच्छ है। और जो जितने भी जोड़े इलाके अज तक तुसा उन्होंने की ना डिठा सो उन्हें की दसा सारी कोशिश होनी। बहरहाल असा एक नवी जगह अज मौजूद हाँ बन दीवान। इस तो पहले मुख्तलिफ जगह में अस गश्ने रहे हैं। और ज़हीर साहब अज जी मैं तुसें खास गल दसा जिस तरह तुम दसने पे ना उसने हवाले उसने हवाले अज या जी रोड साड़ी बनती ना कुलडरना टू मोड़ा ठीक पहले यूँ होना सा कि इस टाइम ही अगर तुम देखो तो लोग पैदल टुरने पे उस बहुत बड़ा उसका तादाद बहुत ज़्यादा सी लोगों ने पूरा पाकिस्तान बाहर विचों लोग आए हुए से। और फिर उत्ते काफ़ी मुश्किलात होनियां लोगों ने जो वो लोग फिर पैदल सफ़र करने क्योंकि गड्डियाँ फसी गई जिन्होंने ट्रैफिक काफ़ी हद तक जाम आ लोग पैदल सफ़र करने ही लगे हुए। दो साइड हा इधरों PC बुरबन तक और उस साइड हा कुलडरना मोड़ा तो कुलडरना तक। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह यार जी रोड साड़ी बनी ना कुलडरना तो मोड़ा बन खनी तक इस सब पर भी बहुत ज़्यादा मतलब 2 दिन तो रश आ लोग कशने इरा क्योंकि यो इजी या ट्रैफिक ब्लॉक ना बड़े आसानियां लोगों वास्ते। और यो रोड पक्का हुआ अल्हम्दुलिल्लाह साढ़े इस ग्राए ने जितने भी लोग हैं उन्होंने वास्ते बड़ी आसानी पैदा होगी। खास तौर पर साढ़े वास्ते कि अस आसानी नाल पहुंची गए माल रोड तक साढ़े को 10-15 मिनट लगने 10 से 15 मिनट सीधे अस माल रोड पर पहुंची गए। और सबसे बड़ी जी खूबसूरती है माशाल्लाह है जिस तरह तुम फ़र्क भाई दसने ही लगे हुए ये लम्बियां लम्बियां चीड़ां जी बड़ियां चीड़ां और आवाज़ इस तरह ठंडी चलने लगी हुई। और पहले बहुत दफ़ा से सुनता बचपन ने अंदर भी और जो बाहर गश्ने से ना किसी शहर ने अंदर तकरीबन होएगी 8-10 साल पूरा पाकिस्तान में डिठा फिर हैं तो लोग आखने होने से तुसा केड़ी जगह ने आने से मरी ने आने से तुसा जन्नत ने अंदर रहने तो बस हम बड़े आने से हंसने से रहे ही नहीं क्या बने जी जन्नत के अंदर रहने ठीक। लेकिन इस साल वाकई असें महसूस हुआ कि असें अल्हम्दुलिल्लाह जन्नत ने अंदर रहने हम मरी जन्नत ना टुकड़ा हुआ। क्योंकि जिन्हों जी सूरत हाल ही पाकिस्तान भर ने अंदर इतनी शदीद गर्मी है क्योंकि मैं 10 दिन जिन्हों तकरीबन इस्लामाबाद रहता आए हैं जी सूरत हाल उत्थे ही बिजली बिल्कुल मतलब हर घंटे बाद बिजली चली गई नहीं फिर इतनी ज़्यादा गर्मी है पानी नहीं किल्लत ही मतलब वो सारिया चीज़ां जो बंदा सोचना ना तो एक डोगा याद अचना यकीन करो प्रदेश चाहे पिंडी इस्लामाबाद घरा बाहर चले गए छो तुसा की याद अचनी अपनी वो जगह अपने वो लोग तो यो खास तौर पर यो माहौल और यो खूबसूरत मौसम तुसा की बहुत ज़्यादा याद अचना चाहे दुनिया ने किसी मुल्क ने अंदर तुसा बैठे हुए हो तुसा की यकीन करो कसियां भी याद अचियां बंदा दिल कर रहा है उत्थे किसी बंदा चुपचाप हुई तो बेही रहा इतना सुकून माहौल होना। लेकिन इस टाइम पाकिस्तान बारी जिस तरह की शदीद किस्म की गर्मी है अल्लाह पाक को अस दुआ कर रहे हैं और जितने साढ़े व्यूवर्स सुनने हैं उन्होंने सारे के आने के तुम दुआ करो कि अल्लाह पाक बारिश देन और ये जी गर्मी है इसकी शिद्दत ही जो है ना वो कमी अच्छा है।
زیر صاحب جی بڑا بس شکریہ تساں آئے پھر تساں ساڈے نال آئے ہو اور گل بات کرنے لگے ہو بڑے ساڈے جڑے ویور ساڈے نال ہیں سفر بھائی کی آکھساں کہ سارے کمنٹ جڑے انہوں نے نا تساں ریڈ کرو کیونکہ بڑی پیار و محبت نال واساں کی کمنٹ کرنے تو سارا بھی حق بننا کہ انہوں نے کمنٹ پڑھے گا اور انہوں نے جواب دیتا کہ فرق بھی پڑھو. جی بالکل، ہمارے جو فالوورز ہیں نا وہ اس کے گروپ اور اس پیج کی جو جان ہے، سب سے جو میرے خیال میں کہہ سکتا ہوں کہ دنیا میں سب سے خوبصورت جو پیج ہے نا وہ جو فالوورز کے حساب سے وہ ظہیر احمد عباسی آفیشیل اور پہاڑی زبان سنی پہچان ہے. جتنے خوبصورت فالوورز اور جتنے اچھے فالوورز یہاں پہ موجود ہیں کیونکہ ہمارے کلچر کی نمائندگی ہے، ہمارے مری کی، ہمارے خطہ پٹھوار کی، تو اسی کو یہ ریپرزینٹ کرتے ہیں اور سب سے مطلب بہترین جو پیار محبت کا گلدستہ ہے. تو ہمارے ساتھ ہیں وحید آٹو صاحب جو زبردست کہہ رہے ہیں، پھر ثاقب جنجوا بھائی کہہ رہے ہیں بسم اللہ چاچو جی بہت عرصے بعد لائے بھائی ہو. جی ثاقب بھائی بہت شکریہ، بہت عرصے بعد واقعی کیونکہ موقع ہے سال بنا اور آج بھی شدید ترین رش لیکن طرح پرانی بس ملاقات سے بس. باسق خان بھائی کہہ رہے ہیں ماشاء اللہ. جی بہت اور شکریہ. اس کے بعد شانی خان بھائی پوچھ رہے ہیں کون سی جگہ ہے یہ؟ شانی بھائی خاص موڑا شریف مڑے اکبنے وچ 1 کلومیٹر پار سامنے موڑا شریف آ اور اس جائی کی ہنی بند دیوان اس بند دیوان ہے. مزے دی گل یہ کر ماشاءاللہ فرق بھائی بھی ایتھے رہنے اور میں بھی ایتھے رہنا اور زید صاحب ساڈے اکثر ساڈے نال ملاقات ہونی رہی. اور یہ سارا ایریا مطلب ہو سکتا ہے کچھ لوگوں کو یہ بھی نہ پتا ہو یہ مری ہے، مری کا ایریا. بالکل جی تو ملک آصف بھائی کہہ رہے ہیں ماشاءاللہ. افضال عباسی بھی پھول بھیج رہے ہیں. کیسر امیر بھائی جو ہیں کہہ رہے ہیں سلام بھائی. ریاست بھائی بھی جو ہیں وہ ریاست عباسی بھائی وہ پھولوں کا گلدستہ بھیج رہے ہیں. ماشاءاللہ جی ریاست بھائی بہت شکریہ. خانزادہ عباسی بھی کہہ رہے ہیں ماشاءاللہ. اچھا فرا بھائی تھوڑی دیر پہلے میں گل کرنے سے کہ جنگلات علاقے خدا کی نعمت ہے. بالکل میں سمجھ نہیں کہ سڑے اکڑے عوامل ہے اکڑے عناصر ہے. کوئی گشنا اگلا ہی گشنا، کوئی سگریٹ سٹی گشنا، کوئی بتی نے. اور فرا بھائی میں تسی دیکھنے سے کہ تساں اگر کیمرہ زوم کرو اوپر پھر جو مطلب اس خوبصورت علاقے چ اگ لگی ہوئی وہ تو ہاں مطلب اس سامنے آگ بھی جس نے دیکھو فرا بھائی بہت یہاں زبردست سے نظر نہیں آ رہا. مسئلہ کی طرف توجہ دلوائی جی جتنے ویور سارے سننے پہ اور اس ٹائم خاص اوپر کیونکہ اصل جتنے کھلتے ہیں تھے ساریاں چیڑائیاں اور چیڑا نہ جنوں کیونکہ چمپو تھل ٹینا پیا اور سارے ویور جاننے اور اگ جدو لگنی نا جی زیر صاحب چھوٹے چھوٹے پودے تھے وہ سارے سڑی گشنے اور نال کا بھی سڑنا بہت ساری چین پرین سڑی گشیاں تے یہ بہت جڑا نا ماڑی خیال بالکل کسی صورت یہ چیز ٹھیک نہیں کہ تساں اپنے جنگل دے اندر اگ لانے ہو. لانے کیوں آگے جی وہ جی اتنے ذرا کہا جم سی اساں کہا کپی کھڑ سکتے سارے ڈنگر بکریاں چر سکتے. بہت بڑی لیکن یہ چیز بہت بڑی زیادتی ہے، نہ ہونا چاہیے نا. ہوں تو خیر ماشاءاللہ سوشل میڈیا آشنے تو بعد کافی سارا شعور لوگوں بھی بہت سارا شعور اچھی رہا ہو اس چیز کی طرف جڑا نا وہ توجہ دینے. لیکن پھر بھی اساں اس سال جڑا ڈٹھا مری نے اندر بہت ساری مطلب جنگلات کے اندر آگ لائی گئی اور اس نے حوالے نال ایک ساری وہ گروپ بھی بنتا واٹس ایپ گروپ. ساری کوشش یہ ہے کہ جنگلات کے اندر جتنی بھی آگ جتنے بھی کوئی لگی دیکھو اس کی بجاؤ کوشش مطلب جڑا بندہ لانا اس پر باقاعدہ طور پر جرمانہ وا ساریاں چیزیں تساں اس مسئلے کی اجاگر کرو تاکہ سارے جڑے مسائل ہیں نا چھوٹے چھوٹے ختم ہو جائے. یہ جڑی خوبصورتی ہے مری نہیں نا یہ درختاں نال ہی. اگر درخت نہ ہون تو یہ ٹھنڈیاں ہواواں نہیں ہونیاں. یہ جڑے مزے یہ جڑا ماحول ہے جڑا سکون ہے وہ نہ ہو سکنا. تو اس سلسلے اس کی طرف اور کی یاد ہے کہ فرا بھائی جی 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 فرا بھائی. اچھا محمد ظہیر عباسی بھی کہہ رہے ہیں السلام علیکم جی. ماجد عباسی بھی کہہ رہے ہیں بے شک. ابو عبداللہ بھائی جو کہہ رہے ہیں ظہیر چاچو کیا حال ہے؟ جی اللہ پاک نے شکر ہے ابو عبداللہ بہت بہت شکریہ. اور رانا عابد حسین بھی کہہ رہے ہیں تپا کیر کا علاقہ رہنے کے لیے کیسا ہے؟ بہت خوبصورت ہے رانا عابد صاحب. تپا کیرا سو راتی گئے تپا کیر یہاں سے وہ سامنے ہے یہ اس طرف ہے. اس طرف کی اور یہ جو ایریا نا یہ تپا کیر ہے اصل راتی اس گیا کے پر درختوں کے پیچھے. اسے موسم سا اور کیونکہ مری نہ حصہ ہے اور اتنے دھوپ تھا ہماری خیال لگنی تھی لیکن کم کو بالکل مین موسم بہت زبردست تھا. محمد ظہیر بھی کہہ رہے ہیں ماشاءاللہ جی خوب جی. اچھا اس کے علاوہ چودھری وسیم بھائی کہہ رہے ہیں السلام علیکم. ریاست عباسی بھائی پھول بھیج رہے ہیں. وعلیکم السلام جی ریاست اور ابو عبداللہ بھائی سعودی عرب سے ہمیں دیکھ رہے ہیں. مظہر گجر بہت بہت شکریہ. مظہر گجر بھی کہہ رہے ہیں ماشاءاللہ جی. اور فرا بھائی کیا خوبصورت اللہ نے شان. اور میں یقین کروں کہ عباسی اوپر دیکھو تھے مطلب جنوبی مطلب مرحلہ آگ لائی. بہرحال اس گرانی اگر خوبصورتی نے والے تو سنگی دسا نا تو پرانا وقت زیر صاحب آنے لوگ بڑے کھیتی باڑی کر رہے ہیں اسے زراعت میں منسلک ہونے سے پھل فروٹ بڑا ہونا تھا لیکن وہ ان چیزیں کم ہوئی گئی. لیکن تحصیل مری نے اندر 15 یونین کونسل اور ان 15 یونین کونسل نے اندر ساری یونین کونسل دریا گلی اور پھر اس نے گراں بند دیوان یہ ایسا واحد گراں ہوا جتنے اس ٹائم زراعت نے 70% لوگ زراعت و منسلک ہے. اس ٹائم لوگ اپنے گھراں ڈوگیاں وچ ماشاءاللہ مختلف سبزیاں لینا ہر طرح کی سبزی تساں آپو ڈٹھی. جی جی میں ساڑھے میں جناب جڑا نام ہر طرح کی سبزی ماشاءاللہ اتنے لوگ اگانے لگے ہوئے زراعت میں منسلک
बाजारों ने अंदर बेचने भी है, अपने खाने इसते भी है, ठीक है। तो लोग कहते हैं और माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ये बहुत बड़ी गल ही कि साड़ा पानी नहीं किल्लत इस इलाके च नहीं, ये अल्लाह अल्लाह पाक ने लाख और लाख माशाल्लाह पानी वाफर मिकदार च मौजूद है जो जिन्हों मतलब हर तरफ किल्लत थी जी हाँ, और पूरी मरी विच पानी है ना ऐसा मसाइल है सब्जियां क्यों होनियां कि- पानियां नालियां जी जी हाँ। तो और और- मैं दुनिया जेडे गवर्नमेंट ने लोग सारे देखने उन्हें रिक्वेस्ट कर सके, एक तो मैं बंद दीवान खलता हुआ महकमा हाईवे इतनी खूबसूरत सड़क बनी हुई और इतना खर्चा हुआ हुआ, इसने कुछ पुलिया ना कामा कुछ नालियाँ ना कामा उसकी, और जरा यो पार्क पीराने तक जो टोटा थोड़ा जरा रही सा इसकी ताकि पाया तकमील पहुँचाएगा छे। और दूसरा जो है कि पानी इस कदर नहीं परेशानी पूरी तहसील मरी विच जेडे मैन शहरों में पानिया नहीं परेशानी भी, और पानिया ने ऊपर तवज्जो दी गई है। और फरा भाई कमेंट्स। अच्छा, हुरी अब्बासी मिस यू बन खैताक फ्रॉम दुबई, दुबई से देख रहे हैं। जी माशाल्लाह। अच्छा चले, मोहम्मद ज़हीब अब्बासी भाई कह रहे हैं, ज़हीब भाई आप बहुत प्यारी गुफ्तगू करते हैं। जी सब अल्लाह ताला की मेहरबानी और तुम देखने सुनने वाले ने प्यार नहीं वजह नाल मैं हमेशा ही अगल आखना रहना कि पहाड़ नहीं इज्जत ना मामला है, ज़हीर चाचू नहीं कोई हैसियत नहीं, क्योंकि अपना कल्चर अपनी मरे अपना पहाड़ अपनी इज्जत मैं समझना कि यो अल्लाह ताला की मेहरबानी और पहाड़ नहीं इज्जत। अच्छा, अबू अब्दुल्ला भाई हमारा प्रोग्राम देख रहे हैं, अदनान अब्बासी भी देख रहे हैं, अबू अब्दुल्ला बहुत शफकत अब्बासी भी कह रहे हैं मरी के जंगलात की तबाही का जिम्मेदार कौन है, तयन करना होगा। बेशक जी सारे इस पर बैठे आसे के कम करना पैसी। और हाँ जरा सब तो जरूरी है बासी बड़ा आइडिया यो आ कि जो ये चंद पत्थर जरा जो ठहरा ना इसकी इकट्ठा किया गया है। सर मैं चंपोतला ने वाले ना तुम की दसा मैं एक वीडियो बनाई चंपोतल पर, ठीक कि चंपोतल ने फवायद गए सही ठीक है। इस पर एक मैं पूरी और वीडियो बड़ी रिसर्च के बाद इस पर एक मैं वीडियो बनाई, हाँ। क्योंकि देखो बाकी ममालिक ने अंदर इंडिया ने अंदर ऐसे इलाके थे जिसे चंपोतला, बांग्लादेश ने अंदर चीड़ा थी, बड़े और दुनिया ने बहुत सारे ममालिक जिसे चीड़ा मौजूद हैं, लेकिन इस चंपोतल ना इस्तेमाल किया गया इसने। अगर इसकी तुम इस्तेमाल करो ना तो बड़ी कम नहीं चीज़ ही इसकी बाकायदा तौर पर वो इकट्ठा करने इसने ठेके होने जंगल ने ठेके होने ज़हीब वो चंपोतल पड़ा थे। इसकी चंपोतला की इकट्ठा किया गया, इकट्ठा करने के बाद इसकी मुख्तलिफ जो है ना फैक्ट्री ने अंदर इस्तेमाल किया गया, इसने गैस मतलब मुख्तलिफ फैक्ट्री ने अंदर गैस यूज कोयला यूज ये चंपोतल, ये जो चीट के दरख्त का जो पत्ते हैं, और ये इसी आगे इतनी जल्दी लगनी कि जिससे सूखा हुआ ना ये फैक्ट्री ने अंदर मुख्तलिफ गैस कोयले की जगह इस्तेमाल किया गया, ये प्रोसेस ही गुजरना और इससे गत्ता भी सुना बनना गत्ता भी बनना और बहुत सारी मतलब चीजें और ज्यादा आग इसी की वजह से लगती है। इसी की वजह से लगती है सारी परेशानी जो इसकी वजह और अगर एक गवर्नमेंट ना काम बनना कि बाकायदा तौर पर एक मतलब शुरू करन एक निज़ाम शुरू करन ताकि इसकी इकट्ठा किया गया, क्योंकि हुण सुई गैस लगने क्योंकि माशाल्लाह सारा जरा ये बन दीवान ग्रां आ इसने विच 100% जितने भी कार्य ना उसे गैस लगी हुई आज ये गैस लगी माशाल्लाह बहुत अच्छी चीज़ है। और इस तो पहले क्योंकि गैस नहीं सी लगी होनी तो लोग जोड़े ना मतलब लकड़ियाँ भी इकट्ठियाँ करने से चंपोथल भी खड़ने से तो हूँ माशाल्लाह गैस लगने तो बाद ज़रूरत नहीं रही, तो उसी वजह नाल आग ज़्यादा लगनी लगी भी। वो जंगल बिल्कुल भरे हुए चंपोतले नाल भी लकड़ियाँ नाल भी जरा एक आग लगनी तो बिल्कुल बिच काफ चीन पिंग सब कुछ जोड़ा ना सड़ी गई ना। एक गवर्नमेंट की चाहिए ना कि इस पर केड़ा अस वर्क करी सकने हैं, किस तरह करी सकने हैं, इस तो फायदे केड़ा उठाई सकने हैं, इसने बहुत सारे फायदे है ठीक है। ये जो तुम नीला चंपोता ये तो हूँ फर्क भाई सुकी जाना ये नीला है, इस मुकायदा तो उपर दवाइयां ही बननिया नहीं ठीक है। इसने कावा भी बनाया कृष्णा जी। अच्छा फिर साहब सुनो कि तुम कावा भी अगर तुम इंटरनेट पर सर्च करो ना इसने बारे तो पता लग सकता कि जी चीज़ साढ़े को मौजूद है इस चीज़ के बारे ना पता, इससे बहुत सारे फायदे हैं। डेकोरेशन पीस तैयार होने बल्कि इसने ये भी डेकोरेशन पीस बनने तो मतलब वर्क कितनी जरूरत है, तवज्जो देने की जरूरत है। चीज़ें जड़ियाँ साड़ियाँ नुकसान ने बायस बनिया इनको सब फायदे चाहिए। ये देखें ज़हीब क्या उठा के लाए और ज़हीर चाचू अपने देखने सुनने की आसन के इसना ना लिखो कमेंट्स विच इसना ना लिखो, मैं तो ना दसा हालांकि अब्बासी ना दसी रहा लेकिन सारे व्यूअर्स हैं सारे की पता है। अच्छा एक और एक द खिंग लावा एक और इसना ना दसो तुसा पहाड़ी जुबान बोले चिनटी कमाल कर रहे मीना आशना मैं चिनटियां जमा भी कर रहा हूं और खिंगला एक चिनटी। अच्छा खिंगला दुआ होना तो चिनटी आ होनी। हां खिंगला होना जरा बैड़ी ना लाना बियाड़ मतलब बैड़ अरे भाई जी जी बैड़ ने जरा लंबा टाइप होना ना
केलेरा जरा अच्छा होना इसी जो लिखने चलगोजे ये वाली चीज आसान है चनोले अपनी जुबान ही ठीक है लेकिन क्योंकि ये वो चीज नहीं जड़ी असल मतलब अगर बलूचिस्तान इलाके चली के चलो तुसा उत्थे बकायदा तौर पर चलगोजे ने बड़े अल्लाह ने शान देखो फिर भाई ये बहुत छोटे छोटे अल्लाह ने शान देखो किस जड़ी तस्वीर बनी है नेजे नहीं बनी है चलगोजे नहीं ये देखो ने तेरा इन्होंने बड़ा जायका होना है स्टाइल देखो बड़े अल्लाह पाक ने रंगे में हमेशा आने बड़े अल्लाह ने शान तो मैं देखसा जी कितने प्रा बड़े अच्छा इसमें बड़े डेकोरेशन पीस तैयार करी तो लोग बेचने ही लगे जी माशाल्लाह ठीक है ये क्या चीज ही हुन ये साढ़े इस टाइम जंगल भरे हुए उसी वजह ये कि सुई गैस जदू लगी ना आते इसे उस बाद लोग तो वैसे भी हुन थके त्रुटे हुए तो नहीं गश्ते जंगल उनने लुगड़ियां शुगड़ियां कपड़े तो इस टाइम जंगल भरे हुए सारे इसमें खिंगलियां नाल बहरहाल अच्छा चलो असद अब्बासी भाई कह रहे हैं अस्सलाम वालेकुम भाईजान, क्या हाल है आपका जी? और सैयद करार हुसैन साहब कह रहे हैं माशाल्लाह। माशाल्लाह जी। अच्छा साद अब्बासी भाई कराची से आपको देख रहे हैं, कह रहे हैं ज़हीर चाचू को मेरा सलाम दें, कराची से देख रहा हूँ। बहुत वालेकुम सलाम, बहुत बहुत शुक्रिया। इनकी जगह गली में आपसे मुलाकात भी हुई है। अच्छा माशाल्लाह जी। अच्छा काफी भाइयों ने सही जवाब दिया, चुनटियाँ खुंगला खिंगला सब ने। साद अब्बासी भाई कह रहे हैं चुनटियाँ चुनटी, खादिम अब्बासी भाई कह रहे हैं चुनटी। अच्छा अबू अब्दुल्ला भाई कह रहे हैं खिला, खिला नहीं खिंगला। अच्छा अबू अब्दुल्ला भाई हंस रहे हैं। पहाड़ी शायद वान भाई कह रहे हैं खिंगला, अतीक अब्बासी भी कह रहे हैं खिंगला, मास कंदर भाई कह रहे हैं खिंगला ना, ये चंटी भी जी। मास कंदर भाई सिखा रहे मैं तुसे की दसिया कि खिंगला दुआ होना है चनटी है। खिंगला बड़ी ना या चनटी भी, लेकिन साढ़े आम लोग ज्यादा इसकी खिंगला आखने हैं क्योंकि दा की जड़ा ना मलाई छोड़िया आज ये मतलब खिंगला। अच्छा अली इब्राहिम अब्बासी भी कह रहे हैं वाचिंग फ्रॉम यूएई, ज़हीर चाचू को सलाम, हमारी जन्नत का टुकड़ा। जी बेशक। अच्छा और खूबसूरती और इस देखो। टाइम जड़ा गोड़कना पे आना माशाल्लाह जितनी गर्मी मतलब मरी नहीं अंदर ते गर्मी पे इस साल थोड़ी जी मतलब ज्यादा होगी, पहले नहीं बनी इस बात। जी जी। तो इस टाइम जड़ा गोड़कने ही लगा हुआ ना माशाल्लाह, हवा ठंडी ठंडी चली जी, जी। मजा है कुछ और। अच्छा इस चीट के सब के करीब जो निकलता है जेगन, उसका भी बताया ना, उसकी भी डिटेल बताएं। अच्छा मैं जैसे उसी उर्दू के आखने ये बरोजा। अच्छा बिरोजा बरोजा। मैं फर्स्ट टाइम सुनता अच्छा उसे आखने ये बरोजा, साड़ी पहाड़ी के आखने उसी जेगन। और उसना फायदा ये हुआ कि ना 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 जख्म पर मतलब वो कमर दर्द के लिए भी यही होता है ना? वो फराबाई ने वो बरोजा हो रहा ना। अच्छा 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 इसने जो है ना कि वो इस्तेमाल है ना जगह और यो बड़ा मतलब पायदार किस्म की चीज। और मरहा जिस तरह एल्फी जोड़ने वास्ते इस तरह जो सारा जगह ना जगह यो जोड़ने वास्ते यो बहुत मतलब चीज़ें जोड़ने वास्ते बड़ा काम अच्छा यो खास हाँ जी जी। अल्लाह हर चीज़ विच मड़े, अल्लाह ने बरकत रखी। अच्छा मुबशर चौधरी भी कह रहे हैं अल्लाह पाक से दे आपको चाचू। आमीन जी बहुत अच्छा शुक्रिया। अदनान अब्बासी भी कह रहे हैं इस चाचू जी इसने ना चुनटी खिंगला। आतिफ जाहिद अब्बासी भी देख रहे हैं माशाल्लाह कह रहे हैं। माद सिकंदर भी कह रहे हैं। कोरिया ने अंदर ही चिनाड़ी जो अच्छा माद सिकंदर भाई की तरफ उधर बारिश लगी हुई है, माद सिकंदर भाई कह रहे हैं। अच्छा उधर बारिश शुरू हुई जी, गुड़कना है जी, गुड़कना लश्कना आज बारिश नहीं शुरू हुई लेकिन गुड़कना शुरू होगा। आतिफ अफजाल साहब भी पूछने कि उसे खिंगला है कि आतिफ भाई ना जो मतलब वो तस्वीरें उन्होंने लाइयां माशाल्लाह आतिफ भाई सुनने हाँ जी जी माशाल्लाह। ये नहीं ये और आतिफ भाई हैं। अच्छा ये वाला। अच्छा साढ़े जेडे आतिफ भाई कोरिया तो वो जेडी तस्वीरां लाने लगी से बिल्कुल मरी नहीं तरह कोई इलाका हाँ था। हाँ बिल्कुल। मैं उन्होंने की पूछना पिया कि उत्थे भी तुसे कुछ चनाटियां चनाटियां डिठियां कि नहीं है डिठियां? ए जनाब मड़े अल्लाह ने शान और अल्लाह ने खूबसूरत रंग पार दरबार आलिया मोड़ा शरीफ उसे बहुत ज़्यादा 3 दिन लोग आए और अच्छे रहे। आज उसे दुआ हुई, इख्तितामी मनाजर है। इस वेले भी लोग अशने गशने और अस बंद दीवान मुकामों पर हैं इस वेले। और फरह भाई मैं और साइम अब्बासी आज तराए फिर तेरे कठिया खाना तेरे बसाई फिर काफी अरसे बाद मुलाकात जी जी मुलाकात। फरहान अब्बासी भी कह रहे हैं जेगन डाल का पाया था हाथ काले शाह हुए गश्ने। जेगल नवाड़ा था ना सबसे मुश्किल काम और अल्लाह ने मड़े निशान देखो के बारिश लगी बस ये कलियां शुरू हो गई हैं, कनियां टहनियां पईयां। अच्छा कासिम अब्बासी काशी भी कह रहे हैं चाचू जी सदा खुश रहें जनाब। बहुत शुक्रिया जी तुसा पुरानी मोहब्बत। सैफुर रहमान अब्बासी भी सलाम दे रहे हैं। सैफुर रहमान अब्बासी भी सलाम दे रहे हैं। राजा मेहताब अब्बासी भी कह रहे हैं घोड़ा गली में बारिश लगी है। अच्छा जी मेहताब साहब घोड़ा गली से पहुंची है बारिश शुरू। अच्छा मास के अंदर भी कह रहे हैं ब्याह सी बात कासिम की मजीद रंग चढ़ाया माशाल्लाह। माशाल्लाह जी। नहीं जरा ना डेंटिंग पेंटिंग। सैफुर रहमान भाई अब्बासी भी कह रहे हैं अल्लाह ताला आप सबको सलामत रखे। कासिम दानियाल भाई कह रहे हैं सलाम। वालेकुम सलाम जी दनियाल। माशाल्लाह साढ़े प्यार करने वाले पहाड़ी जुबान असने पहचानने ग्रुप की खूबसूरत और माशाल्लाह बहुत अरसे तो बात साड़ी मतलब इस तरह नहीं काफी
کیونکہ زندگی اتنی مصروف ہو چکی کہ وقت بالکل ہی کم ہو گیا کیونکہ ایسا پچھلے جلا کورونا سا اس نے دوران تا سارے ماشاءاللہ بہت سارے علاقے نے اندر اسا مری نے ایسے گراں جڑے نے سے ڈٹھے اسا گئے ہو تے پروگرام کیتے تو بہت مزہ آیا مال بھائی اور ساڈے نال ہونے سے نمان بھائی اور قاضی اور اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ 1,20,000 فالورز اور رانا عابد حسین بھائی کہہ رہے ہیں ظہیر چاچو صاحب مری کے مشہور اور معروف شخصیت ہیں. بہت شکریہ رانا عابد صاحب میں تسانی محبت نہ جی قرضدار ہیں یقین کرو پی سی ہوٹل نے بلایا تو نہ پہاڑی زبان کے کمنٹیٹر ظہیر چاچا ہمارے حال میں تشریف لائے میں جی ماشاءاللہ پی سی نے بھی یعنی ماشاءاللہ ساڈے ظہیر صاحب جی ٹوپی رتی ہمیشہ تساں ڈٹھی ہو سی تے ہن نہ چٹی لائی گندی اس کا یہ رنگ تو دیکھ چلے جا آواز کر صاحب نے نا رنگ ماشاءاللہ اچھی تھی ہمیشہ تساں ڈٹھا ہو سی ساڈے ظہیر صاحب رتی ٹوپی لگی ہونی سی. اچھا شہزاد ملک بھی کہہ رہے ہیں ماشاءاللہ اللہ لوگوں کو آباد رکھے اسی طرح ہنستا مسکراتا رہے. اچھا مشرف سردار بھائی کہہ رہے ہیں بلندری مری نہیں زبان ایک دی. بالکل جی پلندری رولا کوٹ اور مطلب ابٹ آباد نے بعض علاقے جس جگہ چ پہاڑی زبان نے ایک لفظ جس شخص کے اشنا نا وہ الحمدللہ سارے گروپ نا کلچر ساڑا ایک ہے برانڈ سین ساڑا سارا جی ہاں اور سارے گروپ کی جس طرح دنیا بھر جتنے بھی لوگ رہے پہاڑی نے ایک لفظ جنہیں سمجھی وہ سارا پیج دیکھنے اور بہت سارے لوگ ملے کہ دیکھ صاحب پہاڑی بولنی تو نہیں آتی لیکن آپ کا پیج ضرور دیکھتے ہیں میں جی یہ بھی اللہ نے ایک مہربانی. اچھا آفاق احمد بھائی کہہ رہے ہیں السلام علیکم تو سنا بحرین سی بہت بہت پیار و اسلام سارے واسطے. اچھا اوری باسی بھی کہہ رہے ہیں فاروق بھائی روڈ بھی دکھا دیں جی ابھی دکھاتا ہوں آپ کو. اور بارش شروع ہو گئی ہے. حماس کندر بھائی کہہ رہے ہیں پتہ نہیں چنگا کتا یا لوگ خوش ہوئے. حماس کندر بھائی بارش شروع ہو گئی ہے اور بارش شروع ہو گئی ہے پھر اس طرح جڑے ہیں لوگوں کی خوش کتنی گلا ہو رہا ہے الحمدللہ کوشش کر سکوں کیونکہ 8-10 دن ہاں ایسا چلیں ادھر آگے یہ نا تیز شروع ہوگی نا تو پھر کام خراب. قاسم ندیم بھائی کہہ رہے ہیں بارش آئی ہے. بارش شروع ہوئی. محسن واسی بھی کہہ رہے چاچو آئی کو تو پھرنے وہ یار بہت دور اچھی ریاست ہے یقین کرو سچ تے آسمان ایسے تے مڑ دیکھو فرق بھائی میں رو دیکھ صاحب سارا کم بہت خوبصورت گراں ہے نہیں خوبصورتی ہے اللہ کی اے مڑے اللہ نے رنگ دیکھو اللہ نشان دیکھو. چھوڑو جی ظہیر صاحب اے دسو کھٹی مول دسو. ہاں یہ کھٹی مول معدے کے لیے پیٹ کے لیے بڑی زبردست چیز ہے. نہیں اس کا کہوا بنا کے پیتے ہیں جتنے پہاڑی زبان اصلی پہچان جتنے معدے کے لیے اچھا دیکھنے پہ اے کھٹی مولی اے دیکھو اس کی ذرا ایک زوم کرو تے اس نے بارے تساں دسو کہ تساں کیا آکھنے ہو کہ اس کی کس مقصد سے استعمال مطلب جن کو کھٹی مول کے بارے میں زیادہ معلومات ہیں وہ بتا بھی دیں. ہاں بس انہیں کی دسو جڑی اچھی لگی. اور مڑے اللہ نشان کے لائیو باشو وچ اللہ اکبر اور بھئی اتنے نسلیں پانیاں موبائل گلا ہو جائے گا نا وہ نیچے جگہ ہے نہیں وہ تو چلتے ہیں وہاں پہ گھر کے پاس. اچھا جناب بارش مڑے کوئی بھائی آنے سے روڈ دسو ہاں یہ روڈ ہے یہ روڈ ہے لیکن ادھورا یہ دیکھیں گاڑی بارات کی گاڑی بھی آئی ہے. فرق بھائی قاسم عباسی اور اس دورے کٹویاں چٹیاں جس طرح بندہ کٹویاں چٹنا تو پھر شامی بارش ہونی شکر ہے جنوس چٹیاں دیتا ہے بارش ہوئی نہ چٹنا بیچارہ کٹویاں دا بارش نہیں. اچھا مشرف سردار بھائی کہہ رہے ہیں تو ماڑے مقابلے میں پڑھے نہیں بولے سکنے. مشرف سرکار بھائی اللہ تو کی ملاقات کروایا تو سنا پہاڑی پروگرام کرا سائڈ پہ دے ماشاءاللہ جی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی گورنمنٹ کی گاڑی زائرین دربار ایریا موڑے سے فلان باسی بھی کہہ رہے ہیں یرکان ہستا مفید ہے ٹھنڈا ہونا کھٹی مل یرکان سے پر بھائی بڑے پہاڑی زبانہ نہیں پوچھو کہ کتنے بندے دیتے چنی اس کا اتفاق کرنے کے اس دورے بھی اور قاسم عباسی بھی کٹویاں چٹیاں اور شامی بارش ہوئی. پر لوگاں سے کی دعا دیتی وجہ کیوں کہ لوگ آکھنے ایک مہینہ ہوئی گا دعا منگنے سے اللہ بارش ہوا تو بارش نہیں سی ہونی شکر ہے تو کیتا بیاہ ایک ہفتہ پہلے کریا بارش ہوئی گچیا اس بندے بھی چلو شکر ہے. بالی عباسی بھی اسلام دے رہے ہیں کہہ رہے ہیں کھنگلے کور جولے ہیں بالی عباسی تو آنا سے ہے بالی عباسی پرسوں میں کی فون کی تھا سائم عباسی نے مل رہا تھا سے جلسوں میں اسے ہمیں جڑتا ہوں لیکن میں چونکہ اچانک آئی پروگرام بنے گا اب آج سے بالی کی ٹچ نہ کرانا ہم ساری ٹو بالی عباسی سارے بنے بھی چون کھنگلے کسے کم نے نہیں داسے نہیں اسمالی تو رکھ سو پر بھائی اوپر برامدے میں چلیں اوپر چلیں. اختر محمود واسی پہ کہہ رہے ہیں ظہیر چاچو اور پہاڑی زبان نے پروگرام وچ اردو وچ کمپیئرنگ مزہ نہیں کرنی جڑے بھائی کمپیئرنگ کرنے وہ مہربانی کری تے اپنی زبان وچ گل کرو. فرق بھائی پہاڑی بولسن جی یہ سارا قصور ان کا ہے.
یہ ہیں میرے استاد, ہاں یہ مجھے پہاڑی نہیں سکھاتے, ان سے گلا کریں. خدا دی قسم ہے میں کوشش کر رہا لیکن شرمانے. اچھا جی سارا بھائی سیڑھی چھڑیا بارش میں سجی تے گو چھوڑے گی سو بالی باسی بھی کہہ رہے ہیں قاسم یہ ٹھپر تھے کہ ختم ہوئی گئے. پر تھے روئی ہے میں دس رہا سے لائیو سبزی نے والے نا وہ بڑی لال پر بھائی یہ تو وہی جگہ ہے جہاں قدرت یہاں سے قاسم نے بیل روزی بارشوں جتنے کھاتے سے آج پھر 2 دفعہ میں بنا ہے پھر 2 دفعہ ہی بارش. محمد وقار خطیب ایسا اسٹائل دسو پہاڑی اسٹائل جڑا جانے پڑے ایک جی تھے بیاہ سے آئے یہ دیکھیں ختم ہو گئی ہیں. دیکھو ایک وسطہ نہیں چٹیاں نا کسے ڈچکا چٹے آئیس دلہا جڑانا ملسی سے میں سے پوچھا کہ واقعی تو دیگا چٹکا یا نہیں چٹکا ڈچکا ہے. اچھا اس سے کہا نا کیونکہ اس پردیس والے لوگ ہیں باہر آنے ہیں کہ تو پھر آپ کو کھانا کسی چیز پہنا ہوگا آپ کو کھانا پہنا اس پھر آنے میں کہڑا پلیٹوں تو سو کٹ میں بچے کھاؤ اس نے انجام جو کہ وہ ٹھیلا بندہ ہوا جڑا جا لاہنا پہلا تو سو بڑی مزے کی گل یاد بندہ کوڑی سی نا جانتے نہیں سی ٹھیک ہے انہیں یہ کام کیا ہونا ہے جی پوری رات بیچارے سردی وچ مرنے رہے ہیں کی رضائی اس گلا نہیں کھولی ہے صبح اٹھی کون ٹھپ سی گل اس کی کون تو سی پوری پیاڑ یا گلو سا پوری رات ہی اصل سردی نال مرنے رہے ہیں اگلے بندے پوچھے کیوں مرنے رہے ہو صبح اصل سوچا رضائی موڑی کون ٹھپ سی یار اسے کتنی دیر لگ ٹھپ وہ کوئی بہت ڈھیلا بندہ وا جڑا سوچنا رہا کہ اسی بھانڈیا کی تو سی کون اسے پیچھے کھڑے ہیں. اچھا سعد عباسی بھی کہہ رہے ہیں پنڈی میں بھی آندھی طوفان ہے بہت. اچھا محمد عاصم عباسی بھی کہہ رہے ہیں السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. زی چاچو بہت اعلیٰ پروگرام. جی بہت شکریہ جی. عاصم اور اللہ اپنے نشان دسنے خاطر کہ کیا اللہ سے کی گرینری خوبصورتی اور سامنے فرا بھائی موڑا شریف دسو جی پھر اس کے بعد مطلب اپنے دیکھنے سننے کا. اچھا ماشیر خان کہہ رہے ہیں السلام علیکم جی سب کو میری طرف سے سلام دیں پوری ٹیم کو میری طرف سے سلام. جی ماشیر بہت بہت شکریہ. راجا زگا ستی بھی کہہ رہے ہیں ماشاء اللہ. محمد عاصم عباسی بھی کہہ رہے ہیں زی چاچو چاول تھوڑے کھایا جو نان نہ ٹکڑا کھا ہے کیونکہ چاول بھی دیکھا فرا بھائی فرا بھائی دیکھا بہت خطرناک جائے کسی تک اور رنگیب بھائی خوبصورت ایک نکائی نہ تھا جاتا فرق بھائی نے کرا نا ویو خوبصورت ویو ہے اس گلا دیکھا کرتے بن نہ لگیا. اچھا راجا زگا ستی بھائی جو ہے نا وہ دبئی سے دیکھ رہے ہیں. بہت شکریہ جی زگا ستی بھائی. اور ایک خوبصورت مڑے اللہ نے شان خوبصورت مناظر اور یقین کرو کہ دیکھنے والے نے محبت اتنے آج مختلف مقامات پر باران رحمت خصوصی دعائیں کی گئی ہیں. اللہ تعالیٰ سے کتنی نعمت علی رحمت علی برکت علی بارش دیں کہ تاکہ سارے پانی نے مسائل اور ساری زراعت خوبصورتی اللہ اس کے قائم و دائم رکھیں اللہ اس کی نظر بدی بچائیں. اچھا اختر محمود عباسی بھی کہہ رہے ہیں زہی چاچو بڑی عید پر ایسا مڑے ایسا گوشت رکھا. جی اختر بھائی اللہ کرا ملاقات ہوا ان شاء اللہ گوشت رلا بھائی خاصا جی جی ہاں ماشاء اللہ. اچھا اورنگزیب عباسی بھی کہہ رہے ہیں ماشاء اللہ اللہ پاک سلامت رکھے. ماشاء اللہ جی اورنگزیب بھائی بہت بہت شکریہ. تیاری تو سب سے لائیو بالکل موڑا اس کے سامنے بند دیوان کھڑتے ہوئے ہیں اور دربار عالیہ نے تقریباً 1 کلومیٹر سامنے فاصلے پر یہاں سے اپنے ویورز کے دربار عالیہ ہیں آپ کے گھر کے پار والی سائڈ میں. ہاں جی جی ہاں ان کے انہوں کی رات کھلتے ہیں جی رنگے بھائی پا رہے تاس ہو رہے ہیں. جی اوڑا تو موڑا. ہاں جی جی اوڑا موڑا بن خنیتاک بن پھر بھائی آپ کا نام آتا ہے اوڑا موڑا بن خنیتاک. جی جی اور اعلیٰ دی گاڑی ہے جی اوڑے والے سب سے زیادہ چلا یہ شیخ صاحب اپنے کولو آ گئے چلا کے آج کل ہر بندہ ہے. اچھا چلو جی میں جناب تو کہہ رہا ہے میں تسلیم کر رہا ہوں. حامد بھائی عباسی بھائی کہہ رہے ہیں سائم عباسی کو کہ جماعت اسلامی کی خبریں جو ہے نا نیوز میں زیادہ دیا کریں. سر مجھے اب میرا کسی سیاسی جماعت سے تعلق نہیں ہے بلکہ کیونکہ فرق بھائی جب تم بولنے نا جدو اردو اساں بھی اسے ٹریک اوپر چڑھی گئی ساری کوشش ہونی ہے پہاڑی ہے بولنا. ماشاء اللہ جماعت اسلامی جتنا زبردست کام کرنے لگی پاکستان بارش
یہ خدمت فاؤنڈیشن جسے انہوں نے ایک ادارہ ہے اور جس طرح انہوں نے ایک نظام ہے وہ زبردست نظام ہے. باقی سیاسی پارٹیاں بھی تھیں پاکستان کے اندر بہترین اور زبردست قسم کی جماعت دلی طور پر ایک اچھی پارٹی لگنی, لیکن بڑا کسی سیاسی جماعت کا تعلق تھا نا, لیکن دلی طور پر ایک جماعت ایک اچھی لگنی کی جس نے ایک نظام بڑا زبردست. منور حسین بھائی کہہ رہے ہیں ظہیر چاچو سلامت رہیں. وعلیکم السلام جی منور بھائی. محمد نذیر گجر بھائی کہہ رہے ہیں السلام علیکم ماشاءاللہ سعودی عرب سے دیکھ رہے ہیں. ماشاءاللہ جی بہت شکریہ. اور فضل رحمان بھی کہہ رہے ہیں ماشاءاللہ ظہیر چاچو السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. اچھا اللہ پاک زندگی کبیر عباسی بھائی اسلام دے رہے ہیں. وعلیکم السلام جی. اور بار بارش لگی ہے دیکھتے جی پسینہ دیکھو. مشرف سردار بھی کہہ رہے ہیں تو پہاڑی سنگ اردو تو پٹھاری مکس کر رہے ہیں. میں پٹھانا سنگ بھی پہاڑی بولنا دیس. ماشاءاللہ تو دیکھنا ہے نال تو کشمیری بول رہے دیاس نا پہاڑی بولیں گے آس پہاڑی بول رہے تھے آس کشمیری بھی مکس کر رہے تھے آس کوئی اور چیز مکس کرے گے, لیکن انشاءاللہ تو ملاقات ہوئی. بہت زبردست ماشاءاللہ انہوں زبانی ساری زبانی ماشاءاللہ بہت اچھا کلچر ساڑا سیم آ ساڑا رہن سہن سیم آ بڑا مزہ آشرا جی. انہوں نے گل بات کری تب وہ سارے گل بات کرے بڑا مزہ آشرا جی. انہوں نے زبان بڑی میٹھی ہے جی, جس طرح ساری زبانی ماشاءاللہ پہاڑی زبان جس طرح کشمیری زبانی اور پھر ان کو زبانی اور ان کو زبان اچھا. عمران عباسی بھی کہہ رہے ہیں ماشاءاللہ دعائیں سب کے لیے. جی بہت شکریہ جی. اللہ پاک زندگی دے جو سے دعائیں کرنے ہو اور اللہ تعالیٰ سارے اس گروپ کے سارے اس ٹیم کے اور ایسا کہ اللہ تعالیٰ مزید اپنے علاقے اپنے کلچر اپنے پہاڑ اور اپنی پہاڑی زبان ہوتا ہے اس طرح مزید کم کرنے کی توفیق دے. کیا خوبصورت مناظر. یقین جانو کہ محض میں ہمیشہ بجلی دشکی ہے جی فرمائی. جی جی ہلکی بارش لگی ہے. ایک اور بڑا ایک ذہن کے اندر ایک گل میں کی آئی جو ایک بڑا مسئلہ وا ساری پوری مری نا کہ ذرا گڑ گیا نا تو دیکھی کہ نو لائٹ چلی گئی اسی ٹھیک ہے سمجھی گئے ذرا ایک پتا ہلنا تو لائٹ چلی گئی نہیں یہ سارا پوری مری نا بہت بڑا مسئلہ ہے. اور اس پر جتنے بھی ویور سارے دیکھنے پہ انہیں آواز چانی چاہیے کہ سارا جڑا بجلی کا نظام آنا گو کہ پاکستان پورے نے اندر اس ٹائم لوڈ شیڈنگ ہونے لگی ہوئی ایک بڑا مسئلہ ہوا, لیکن ساری مری نے اندر ڈبل مسئلہ ہے. ایک تو لوڈ شیڈنگ ہی دعا ذرائع کا واہ ہونی تو بجلی چلی گئی بوٹے بچی گئے سارے سب بڑے مسائل ہے. لیکن اصا اگر اس پر آواز نہ چاہتا تو یہ سارے مسائل حل نہیں کیتے گئے تو لہٰذا اصا چاہنے ہیں کہ انہوں کی یا تو تاراں کی انڈر گراؤنڈ کرو تاکہ مطلب ذرا ایک بارش ہوا تو جی بجلی چلی گئی جی ساڑھے بھی اصا بھی رہن سہن معاملات ہے ساڑھے بھی اتنے جس طرح سانے مری واسا تو 3 دن 4 دن تک بعض ایسے بھی علاقے تھے جتنے ایک ہفتے تک بجلی ٹھیک ہے نہیں ہوئی سکی. اور میں تمہیں زیر صاحب دساں کہ اس گرائے نے اندر اصا اپنے ہاتھوں نال تاراں چھکیاں وارڈا والی تو آئے رہنے نا برفوں نے اندر تاراں ترٹی گئی ٹھیک ہے اصا اپنے ہر سال چھکنے تاراں چھکو جی کھمبے سیدھے کرو سارا کتو کام اصا بچارے اپنے معاملات ہر بندے نے ہونے تو تساں آپ اپنے مدد آپ نے تساں گچھو جی یہ تاراں شاراں سارے معاملات کرو تو جتنے بھی مری نے سارے دوست دیکھنے پہ انہوں کی آخساں کہ تساں سوشل میڈیا نے اوپر اس مسئلے کی اجاگر کرو آساں کیونکہ سب سے بڑا پلیٹ فارم سارا ماشاءاللہ مری ہے اور ساری بھرپور کوشش کی اس مسئلے کی اصل اجاگر کرساں اور اس بجلی کا نظام جڑا ہے نا وہ بہتر کیتا گیا تاکہ سارا یہ مسئلہ ختم ہے. فرمائی انڈیا وچ گستاخانہ الفاظ سڑست ہے انتہائی ناگفتگو اور میں سمجھ رہا ہوں کہ بھرپور مذمت کرنے اور اللہ تعالیٰ انہوں کی دنیا بھی ذلیل کرن کیوں کہ ساڑھے نبی آخری نبی اور اس کائنات نے دلہا نبی فرمایا اللہ کے اے نبی اگر تسیں پیدا نہ کرنا ہو تو میں کائنات نہیں کوئی چیز نہیں پیدا کرنا. اج اے پہاڑ اے جبال اے بارشاں جڑیاں تسیں دسنے یہ سب کچھ ایسا کہ اپنے نبی نے تو پھیلا اور اللہ تعالیٰ نے مہربانی دیکھو کہ بارش تیز ہونی چڑھنی مڑے پرا جڑے کوئی دعائیں کرنے اللہ تعالیٰ انڈیا نے جنہیں سارے نبی نشانی گستاخی کی اللہ انہوں کی ذلیل و برباد کرے. اور پر بھائی اس انکنیہ اپنے دیکھنے سننے والے کو اجازت کی نہیں ہے پھر بھائی کیونکہ اصا انشاءاللہ کوشش کرساں ظہیر صاحب جتنے بھی سارے ویورز دکھنے والے جلد تو جلد اصا نویں جگہ تو نویں لوگوں نال ایک نویں گل بات نال تساں خدمت حاضر ہو سا اس وقت تک یہ ظہیر عباسی صاحب فرض بھائی کی یہ سب کچھ بالکل صحیح جی کہ اللہ اصل کی باغان رحمت کے نوازاں انہیں سارے حالات و واقعات نال فرح بھائی سائم عباسی ظہیر احمد عباسی بند دیوان مر